बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज एक लंबी ताख़ीर के बाद आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िरी हुई, जिसके लिए माजरत करते रहना चाहिए, एक्सक्यूज़ करते रहना चाहिए, माफ़ी मांगती रहनी चाहिए। जितना आप माफ़ी मांगेंगे इतना ही आप इंसानों के करीब होंगे और आपके मामलात और आपके जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो ज़िंदा इंसानों के साथ होती है। जब से आप इस दुनिया में आए और जब तक रहेंगे, उसके दरमियान जब आप प्रैक्टिकली और प्रोफेशनली और एक कॉम्पिटेंटली परफॉर्म करने के काबिल थे, उसी का आपसे पूछा जाएगा, ना उससे पहले का ना उसके बाद का। तो उस हवाले से हमें एक्सक्यूज़ करती रहनी चाहिए। तो आज आपके लिए गुड न्यूज़ हैं और वो न्यूज़ एक से ज़्यादा हैं, तो वर्ड तो न्यूज़ ही यूज़ होगा। तो अंग्रेज़ी में जो वर्ड है न्यूज़, ये वाहिद भी एक ही तरह से है और जमा भी एक तरह है। न्यूज़ नहीं हो सकता। न्यूज़ न्यूज़, वन न्यूज़ 10 न्यूज़, तो वर्ड तो एक होगा। तो इसलिए थोड़ी सी उर्दू की ना मदद लेनी चाहिए, चूँकि ये काम हो ही रहा सारा उर्दू बोलने और सुनने समझने वालों के लिए है। तो इसलिए हम ख़बरें हैं जी आपके लिए अच्छी अच्छी। उसके अंदर पहली खबर होगी कि हम फ्री NFPA कैसे देख सकते हैं, लेटेस्ट वर्जन NFPA की वेबसाइट के ऊपर जाके फ्री उसको कैसे व्यू कर सकते हैं, वो चीज़ हम आपके सामने रखेंगे। इस जो अभी दोबारा हम सीरीज़ की तरफ आए हैं और हम NFPA 72 का कोर्स इंशाल्लाह आपके लिए ले आए हैं, जो फायर डिटेक्शन एंड अलार्म सिस्टम का है, वेरियस डिटेक्टर्स का है और पैनल्स, ये सारी तफसीलात होंगी। और हम एक ख़ास चीज़ इस चीज़ में देखेंगे, वो ये है कि NFPA, हाउ डज NFPA वर्क, NFPA काम कैसे करता है, ये इदारा, ये एसोसिएशन कैसे काम करती है, इसमें कमेटीज़ कौन कौन सी होती हैं और उन कमेटीज़ में होता कौन है, किसी किसी काम वो परफॉर्म करते हैं, NFPA का फॉर्मेट क्या होता है, ये सारी चीज़ें हम आपके सामने लाएंगे। और उसके लिए फिर एक चीज़ और भी आपके साथ डिस्कस होगी, वो है फायर प्रोटेक्शन। फायर प्रोटेक्शन, उसके अंदर NFPA 1, NFPA 10, NFPA 13, NFPA 14, 75, 30, 72, 400, 5000, ये सारे हैं। 20 और 22 जो हैं उनको भी हम बीच में रखेंगे, जो NFPA के स्टैंडर्ड्स हैं। एक पंप्स के बारे में है, एक फायर टैंक, एक वाटर टैंक के बारे में है। तो इन चीज़ों को कम्प्लीटली हम डिस्कस करेंगे ताकि आपके लिए ये बहुत सूदमंद सीरीज़ साबित हो। इसी के साथ साथ हम फायर फाइटर 1, फायर फाइटर 2, फायर ऑफिसर वेरियस लेवल्स और फायर इंस्ट्रक्टर वेरियस लेवल्स, उनको भी साथ लेकर चलेंगे ताकि ये चीज़ें आपके लिए बेहतरी का एक सामान हो। तो इंशाल्लाह बगैर ताख़ीर आज हम आपको ये बताते हैं कि आप NFPA को व्यू कर सकते हैं NFPA की वेबसाइट के ऊपर जाकर खुद। तो चलिए जी, तो हमने ये गूगल पे पहुँचे, यहाँ पे हमने कोई सा भी NFPA लिख लेना है, जैसे NFPA 72 मैंने लिख लिया, इसको एंटर करेंगे, यहाँ पर ये चीज़ हमारे सामने आ जाएगी। इसको जब हम क्लिक करेंगे तो ये एक इन्वायरमेंट हमारे सामने आएगा, ये एक सेटिंग हमारे सामने आएगी, जिसके ऊपर एक बार आपको यहाँ पे नज़र आ रही है। इस बार को जब आप लेंगे तो ये आप डायरेक्टली यहाँ पर आप लिख लें जिसको हमने देखना है, वो दोबारा से हम लिखते हैं NFPA 13 हमने इस दफ़ा लिख दिया। तो हम NFPA 13 को देखना चाहते हैं, उसे क्लिक किया, ये एक हमारे सामने एक सेटअप ओपन होगा। इसमें ये चीज़ आपने देखनी है, आर्टिकल सर्च एंड मोर। आर्टिकल सर्च एंड मोर के अंदर आपने जब जाना है तो रीड मोर को क्लिक करना है। यहाँ पर एक चीज़ और मैं आपको बताता चलूँ कि अगर हम यहाँ पर ये चीज़ देखते हैं आर्टिकल रिसर्च एंड मोर को, तो और इसके रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो भी ओपन हो रही हैं। उनमें से भी हम किसी को क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, लेकिन हम चूँकि डेडिकेटेडली और विलिंगली देखना चाह रहे हैं NFPA 13 को, जो कि स्टैंडर्ड है फॉर इंस्टॉलेशन ऑफ स्प्रिंकलर सिस्टम, तो इसको हमने क्लिक किया। इसके बाद हमारे सामने इसके बाद ये हमारे सामने इसकी ऑप्शन आ जाएगी व्यू फ्री एक्सेस। इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जब हम आते हैं तो वो सबसे पहले हमसे ईमेल एड्रेस और पासवर्ड मांगता है और हम लॉगिन कर जाते हैं अपना ईमेल पासवर्ड देते हुए। और
اگر وہ ای میل پاسورڈ میں کوئی پرابلم نہ ہو تو پھر ہم اگلے فیز میں داخل ہوتے ہیں جو کہ ہمیں لوڈنگ کا ایک سائن دیتا ہے. جو یہ لوڈنگ ہو رہی ہوتی ہے اور یہ سائن ایک بنا ہوا ہمارے سامنے آ رہا ہوتا ہے NFPA لنک کا, تو اٹس مین کہ یو آر موونگ فارورڈ. تو اس کے بعد یہ آپ کا NFPA اوپن ہو جاتا ہے. جب یہ NFPA اوپن ہوا ہمارے سامنے, اور ایک چیز یہاں پر ٹرم اینڈ کنڈیشن بھی ہوتی ہیں, وہ ٹرم اینڈ کنڈیشن کو بھی ہم نے یس کرنا ہوتا ہے. اب ہم اس کے سامنے دیکھتے ہیں یہ چیپٹر وائز بھی ہم اس کے اندر جا سکتے ہیں. یہ جیسے چیپٹر, اس کو ہم آف کر لیتے ہیں. چیپٹر 1 کو ہم نے اوپن کیا تو ابھی یہ لوڈ ہو رہا ہے, اس کو تھوڑا سا سائز بڑھاتے ہوئے ہم دیکھ سکتے ہیں. اور اگر ہم چیپٹر 3 جو ہے ڈیفینیشنز والا, جو کہ ایک اسٹینڈنگ چیپٹر ہوتا ہے, ہر NFPA کے مطابق اس کی ڈیفینیشنز ہوتی ہیں, اس کو بھی ہم دیکھ سکتے ہیں. اگر ہم چیپٹر 12 کی طرف جائیں تو بھی یہ ہمیں اس میں لے کے جا رہا ہے اس چیپٹر کی طرف. یہ ہم چیپٹر بائی چیپٹر جا سکتے ہیں, لیکن یہاں پر نیچے آپ دیکھیں گے اس طرف یہ پیج بائی پیج چل رہا ہے. جیسے 111 ہے تو اب یہ 112 نمبر پیج کے اوپر آ چکا ہے, پھر یہ 113 نمبر پیج کے اوپر آ چکا ہے. اور اس طریقے سے یہ نیچے جو آپ کو جہاں پہ یہ کرسر موو ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, یہ یہاں پر پھر یہ 114 نمبر پیج 114 پیج نمبر 114 یہ یہاں پر آ گیا. تو اس طریقے سے یہ اس کے اندر جا رہا ہے. اور پیج بائی پیج ہم جا سکتے ہیں, چیپٹر بائی چیپٹر ہم اس کے اندر جا سکتے ہیں. اور یہاں سے اگر اس ایرو کو ہم کلک کریں تو یہ پیچھے ہٹ جاتا ہے اور ہمارے پاس ویو کا ایریا اور بڑھ جاتا ہے. ہم اس کو اور سائز کو بڑا کر کے چیز کو دیکھ سکتے ہیں. یہ چونکہ ہم پیج بائی پیج جا رہے ہیں تو اس طریقے سے یہ پورا NFPA جو ہے ہم آخر تک دیکھ سکتے ہیں. اس کے انیکسز بھی اور اس کے چیپٹرز بھی یہ سارے ہمارے سامنے آتے ہیں. آپ کو تو پتہ ہے کہ NFPA کے اندر زیادہ جو کام کی بات ہوتی ہے وہ ان ٹیبلز کے اندر ہی ہوتی ہے, ان شیڈیولز کے اندر ہی ہوتی ہے. تو ان کو بڑا کریٹیکلی انالائز کرنا ہوتا ہے اور کریٹیکلی ورکنگ کرنی ہوتی ہے اس کے اوپر. تو پھر ہمیں یہ چیزیں زیادہ انڈرسٹینڈ ہو جاتی ہیں کسی بھی NFPA کی, چاہے وہ ڈیٹیکٹرز کا ہو, سپرنکلرز کا ہو, سپریشن کا ہو, فائر ہائیڈرنٹس کا ہو, یا پھر پورٹیبل فائر ایکسٹنگوشرز کا. تو ان چیزوں کو ہم ساتھ رکھتے رہیں گے. تو یہ آپ کے لیے ایک انفارمیشن تھی جی کہ آپ کس طریقے سے جا سکتے ہیں. تو یہ ہم ڈائریکٹ اس کو کلک کرتے ہوئے یہاں پہ ہم پہنچ گئے NFPA 13 کے اوپر. NFPA 13 کو بھی ہم نے دیکھا جو کہ اسٹینڈرڈ ہے فار انسٹالیشن آف سپرنکلر سسٹم. تو باقی NFPA بھی آپ اسی طریقے سے دیکھ سکتے ہیں. کوئی پرابلم ہوئی تو انشاءاللہ حاضر تصحیح کے لیے یا اس میں ڈیولپمنٹ کے لیے. یہ تمام چیزیں جو آپ تک پہنچائی جا رہی ہیں, آپ کو ڈلیور کی جا رہی ہیں اور آپ کو سکھائی جا رہی ہیں, وہ ایک پلیٹ فارم ہے جسے ہم کہتے ہیں حسین حبیب ٹریڈنگ پرائیویٹ لمیٹڈ. حسین حبیب ٹریڈنگ پرائیویٹ لمیٹڈ بیسیکلی فائر پروٹیکشن اور فائر فائٹنگ کے سسٹمز پروویژن, انسٹالیشن اینڈ مینٹیننس کا کام کرتی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ عوام کے اندر فائر سیفٹی کی آگہی پیدا کرنا, اویئرنیس پیدا کرنا, اس کی جانکاری دینا, اس کی معلومات آپ تک پہنچانا, یہ کام بھی اور یہ فریضہ بھی حسین حبیب ٹریڈنگ پرائیویٹ لمیٹڈ نے اپنے ذمہ لیا ہوا ہے. اور یہ آج سے نہیں ہے, یہ 1965 کی پاک بھارت جنگ میں ہونے والی تباہ کاریوں کے بعد فائر فائٹرز کا نہ ہونا, فائر بریگیڈز کا ایفیکٹو ایفیشینٹ نہ ہونا, اس وقت عتیق الرحمن باری مرحوم نے یہ ایک بات سوچی اور دونوں بھائیوں نے مل کر اس کے اوپر کام کیا, جن کی ایک تسلسل کو آج بھی دو بھائیوں نے جاری رکھے ہوئے ہیں, اور وہ ہیں فواد باڑی اور جواد باڑی. یہ اس وقت کراچی کے اندر بیٹھ کے پورے پاکستان کے لیے یہ خدمات سر انجام دے رہی ہیں. یہ پلیٹ فارم آپ کے لیے یہ تمام آگاہی مہم لا رہا ہے, اور راولپنڈی آفس سے اس کو پیش کیا جاتا ہے, جو کہ حبیب اللہ چودھری کی زیر نگرانی یہ چیزیں چلتی ہیں. اس حوالے سے ہم آپ سے یہ بات کرتے رہیں گے, اور صرف ایک ریکویسٹ کہ ان کے لیے دعاؤں کا سلسلہ بڑھا دیجیے. جتنے آپ ان کے لیے, ان کے کاروبار میں, ان کی جان میں, مال میں, ان کے علم میں, عقل میں, صحت میں
اور ان کی کوششوں میں برکتوں کے لیے دعائیں کریں گے. یہ انشاءاللہ آپ کے لیے اور اس طرح کی معلوماتی سیریز لاتے رہیں گے اور آپ کے لیے نفع کے ہوتے رہیں گے. آپ ان کے لیے ایک ہی نفع دیجیے کہ اللہ کے خزانوں سے ان کے لیے برکتوں اور خیروں کی دعائیں کیجیے اور شرور سے حفاظت کی دعائیں کیجیے. تھینک یو ویری مچ.